ਬਾਲਾ ਜੋ ਹੋਇਆ ਇਹ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਡਾਇਟ ਕਰੋ ਯਾਰ ਡਾਇਟ ਸਰਵੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕੋਈ ਟੀਕਾ ਲਾਓ ਹੈ ਚੌਧਰੀ ਬਾਬਾ ਅਮਰਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਸਰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਦੋਹਾਂ ਬਾਦ ਸ਼ਾਬਾ ਪਰ ਬੋਲੇ ਨੀ ਸ਼ਾਬਾ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਹਾਂਜੀ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਸ਼ਦ ਗੁਜਰ ਜੋੜਨਾ ਸਾਨਾ ਖਾਨ ਚੌਧਰੀ ਬਾਬਾ ਅਮਰਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਮੁਗਲੋ 500 ਰੁਪਏ ਹੌਸਲਾ ਸਾਈ ਨਿਕਿਓ ਯਾਰ ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਦਿਖਾਈਏ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਲੱਤ ਖਰਾਬ ਹੈ سلام پاکستان حیدرآباد کلب کا چکرانا لالا شاہ ماشاء اللہ اچھا کلاس چوہی محمد عبد الرحمان سفیان احمد گورسی ماشاءاللہ موسیٰ کھلانے والے بہت جی بابا رمضان صاحب شاندار کامیابی کے مبلغ 1000 کے اس کا سائی سائی نے زبان کلب کا پیالہ سائی سے لب گجرات رانی کلب چوہی محمد اشرف سائی کا پیالہ سارا چلا چوہی خالد فاروق سائی کا پیالہ سائی چیئرمین چوہی انصر نمو سائی چیف آفیسر مونٹری نالا چوہی سارا احمد الورو کبھی سائی سیکٹری کلب چوہی سلمان اور سنی سائی پیر کے گرن صاحبزادہ اظہر علی فرمری ٹکری شریف جی چوہی سارا احمد بابی سائی گھوڑا لوٹا سائی ادا چوہی حسنین میں بھی سائی گھوڑا وفائے عباس چوہی انصر علی سائی گھوڑا اسبر چوہی اور میں بھی سائی گھوڑا عطائے عباس جی پھر دے پہ انتماد چیئرمین انتماد کلب پکھڑال راجگان ضلع میرپور آزاد کشمیر انتماد فخر چندو کلب اور گجر بادشاہ انتماد کلب ویل ڈینمار محمد جاوید اقبال مرال اور دینگا والا فیصل آباد بہت خوب نہیں فخر چندو والے ہن دوڑنا جی امتیاز چندو والا دوڑ گیا جی کھوڑی عالم والے نال ٹیم آئی چار نمبر چوتھے دے چار چیئرمین نظام کلب پکھڑال راجگان ضلع میرپور آزاد کشمیر الحاج راجہ راسب علی خان مرحوم پکھڑال راجگان چیئرمین راجہ الطاف حسین پکھڑال راجگان راجہ ظلمکار خان پکھڑال راجگان چوہدری نجابت علی بڑیال ٹی اکرم راجہ الطاف حسین پکھڑال راجگان راجہ ہارون مشتاق سولنگ کسیٹ پور راجگان میرپور گھوڑا غلام اوقاب راجہ اتنان قربان گھوڑا غلام سبھا ملک غلام عباس نوہ گرام گھوڑا غلام مرتجل تصدق فاروق محس شریف گھوڑا غلام دلدل چوہدری ماجد خان گجر چھتا حال امریکہ چوہدری شرود پوڑیا دینا چاہتا انہوں نے ٹیم دی کامیابی مبلغ 1000 کا حوصلہ دائی زندہ باد چوہدری اختر علی بدو شریف حال سمین ماشاءاللہ توجہ جی چیئرمین نظام کلب پکھڑال راجگان 12 نمبر 3-0 فخر چندو نظام کلب تحصیل کھاریاں اللہ حامی راسر سربراہ تیلا چودھری احسان احمد چندو مونتائی میلا چودھری محمد اقبال چندو حال مقیم کنیڈا بانی کلب چودھری شراق فاضل مرانیا حال میری ڈاؤن اسلام آباد ماشاءاللہ من غادی رامان کلب گجرات اچھی ٹیم چودھری فرق محمود ناز چک مبارک بن غازی کلب دے شاہ سمارن خوش آمدید چیئرمین چوہدری شراق فاضل مراڑیاں پریزیڈنٹ چوہدری کاشف احسان چندو وائس پریزیڈنٹ چوہدری جوید بیگا چیف آرگنائزر چوہدری اسد اقبال جانی چند جنرل سیکرٹری چوہدری ظفر اقبال چندو چوہدری سکنائن عباس مہرانا مرحوم دے ناتے ٹیم چوہدری کاشف احسان چندو گھوڑا فخر چندو چوہدری خرم شہزاد چندو گھوڑا ساجر چوہدری ارشد ٹوپا خواس پور گھوڑا فخر خواس پور ساجد بٹ ماشاءاللہ گھوڑا فخر جنتریا
کلب نمبر 45 جی 46 نمبر گجر بادشاہ نظام آباد کلب چک پہرانا گجر بادشاہ چندو والے آئے ہیں کیا بات کیا بات کیا بات بھائی کیا بات ہے چندو والے چھا گئے نا بھائی چوہے میرا تھے میں چندو والے بھجے ہیں چوریا سکری چار آپ جانا والا ماشاءاللہ آپ کی ٹیم کی کامیابی صوفی ندیم سے بھی اچھے پروگرام میں 500 روپے اس کا ہے گجر جناب بھائی صاحب دیکھے بہت بچہ دوڑے میں ہیں 16 نمبر بہت خوب اے ٹیم نے انہوں نے سارے نکاٹ کر دی 24 نمبر اقبال صاحب رہی سب چندو ماشاء اللہ آپ کی ٹیم کی شاندار کامیابی مبنی کی قطار میں حوصلہ افزائی یہ گجر بادشاہ کا ہر چک پہرانا سارے گانے دوڑے میں بڑے بڑے پولیس نے سزا دی ہے تو کوئی نقصان نہیں
ਪੋੜਾਂ ਵਾਲਾ ਜਗ੍ਹਾ ਜਨਾਬ ਜਿਸਨੇ ਨਜ਼ਰ ਬਾਜ਼ੀ ਪੋੜਾਂ ਵਾਲਾ ਆ ਪਾਦਰੀ ਆ ਗਿਆ ਹਾਲੇ